एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। कैसे हैं आप सब? वीडियो नहीं ब्लॉग। आई होप आप सभी को ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे। अभी मौसम बहुत अच्छा हो रहा है, बारिश वाला हो रहा है। वैसे बारिश वाला मौसम तो सुबह भी हुआ था, लेकिन सिर्फ मौसम ही हुआ था, बारिश नहीं हुई थी। बेटा मुझे यहाँ से भी नज़र आ रहा है कि बादल आए हुए हैं काले। ज़रा ज़्यादा अंधेरा हो गया तो जैन आप छत पे जाके बैठ गई है, क्योंकि उसे बारिश का शदीद इंतज़ार है। सुबह भी बेचारी ने 2 घंटे। क्या? बादल गुड़गुड़ा रहे हैं। अच्छा ठीक है, जब बारिश होगी मुझे बता देना। अच्छा, उनके पेट में गुड़गुड़ हो रही है। तो सुबह भी जरनाब ने 2 घंटे इंतज़ार किया, लेकिन बारिश नहीं हुआ। फिर जरनाब छत पे जाके बैठ गई कि बारिश होगी और जरनाब ना आएगी। तो हवा भी चल रही है, लेकिन मुझे फिल्म करनी है 2 से 3 वीडियोस, क्योंकि ईद आगे आने वाली है तो काम का प्रेशर ज़्यादा है। सो या तो मैं सोच रही हूँ कि मैं अपनी जो वीडियोस है वो बना लूँ, वीडियोस हैं जो वो बना लूँ। और एक्चुअली मैंने पहले ही वीडियोस बना लेनी थी। शाम हो गई, अब हो गए हैं 5 बज गए हैं। मेरा प्लान था कि मैं आज दोपहर में ही सारा काम निपटा लूँगी, लेकिन मेरी तबीयत आजकल कुछ मेरा साथ नहीं दे रही, तो मेरे अंदर इतनी भी हिम्मत नहीं थी कि मैं काम स्टार्ट ही कर लेती। तो मैंने स्क्रिप्टिंग वगैरह भी करनी थी, कुछ वो मेरी रह गई। तो मैंने सोचा कि चलो जो स्क्रिप्टिंग के बगैर वाली वीडियोस हैं पहले मैं वो निपटा लेती हूँ, क्योंकि स्क्रिप्टिंग के लिए भी दिमाग चाहिए, जो कि मेरा गैर हाजिर रहता है। मुझे लगता है ऑक्सीजन कम मिलने की वजह से ये सारे प्रॉब्लम्स होते हैं कि आपका दिमाग गैर हाजिर रहता है, उसकी वजह से नींद पूरी नहीं होती, हर वक्त चक्कर आते रहते हैं और बुरा हाल हो जाता है। तो खैर ज़्यादा बोला भी। तो स्क्रिप्टिंग वाली वीडियोस फिर मैंने आज स्किप कर दी हैं। मैं रोज़ सोचती हूँ जो ऐसा स्क्रिप्टिंग का काम होता है वो मैं एक एक करके तो डेली कर लिया करूँ, लेकिन बस तबीयत के ख़राब होने की वजह से ना दिन में कोई काम पूरा होता है, ना रात में मेरा काम पूरा होता है। मतलब रात को मुझे जल्दी नींद आ जाती है, नींद ही आती है, बस नींद आती नहीं है फिर, क्योंकि सांस ही नहीं आता तो नींद कहाँ से आएगी। तो इस तरह से बस आजकल टाइम गुजर है, लेकिन ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं काम सारे फिर भी कर ही लेती हूँ। अगर कुछ स्किप करती हूँ तो उसकी जगह कोई और काम मैं कर लेती हूँ पूरा, शुक्र अल्लाह का। और अब बस मैं अपनी वीडियोस करती हूँ रेडी। तो आज मैं एक बहुत ज़रूरी बात करना चाह रही थी। वैसे मैं कोशिश करती हूँ कि मैं कोई कंट्रोवर्शियल टाइप बात ना ही करूँ, क्योंकि अक्सर कुछ ना कुछ ऐसा होता रहता है और बहुत मेरा दिल करता है कि मैं उसके बारे में बात करूँ, लेकिन मैं करती नहीं, ठीक है। लेकिन आज मेरे से रहा नहीं जा रहा, मैंने सोचा मैंने ये बात करनी ही करनी है, क्योंकि ये बात ऐसी है जो मेरे ख़्याल से ये आगे देर तक चलने वाली है और ये बहुत ज़्यादा इसका असर होने वाला है सोसाइटी पे। मैं असल में बात कर रही हूँ दुआ ज़हरा की। जब ये केस शुरू हुआ था तो मैं इतना उसको वो नहीं कर रही थी, मतलब उसकी तरफ मैंने तवज्जो नहीं दी। मैंने कहा ये तो ऐसे होता ही रहता है और फिर बाद में सब कुछ सेटल डाउन हो जाता है, लेकिन मुझे पता नहीं था कि उस केस में मतलब क्या क्या है। ज़ाहिर है मैं उसको इतना वो उस पर नोटिस ही नहीं लिया, लेकिन जब मैंने उसके बारे में जानना शुरू किया तो मुझे इतना ज़्यादा उस पर दुख हुआ, इतना अफसोस हुआ और इतना ज़्यादा मेरा दिल किया कि मैं इसके बारे में। तो जब मैंने इसके बारे में ज़्यादा सुना और जाना तो मुझे लगा कि इसके बारे में बात करनी चाहिए, क्योंकि ये ऐसी चीज़ है जिसका बहुत ज़्यादा कहीं ना कहीं असर होगा और इसका अंजाम क्या होगा वो अभी हमें नहीं पता। वैसे मैं इसलिए बात कोई ऐसी नहीं करती क्योंकि किसी के बारे में बात करना अच्छी बात नहीं होती, लेकिन चूँकि ये बात इस तरह की है जिसका असर दूसरों पे होगा, ज़रूर होगा, क्योंकि हम एक ऐसी सोसाइटी में रहते हैं कि वहाँ हम इस तरह की चीज़ें देखते हैं, लेकिन हम बात नहीं करते, हम बात को दबा देते हैं और चुप हो जाते हैं जस्ट बिकॉज़ हम किसी के बारे में बात नहीं कर रहे। अच्छा, एक बात तो ये होती है कि आप किसी का मजाक नहीं उड़ाएं, किसी को इतना तनकीद ना करें किसी के ऊपर कि उसको मतलब जो आमिर लियाकत के साथ हुआ उस तरह का कुछ हो जाए, वो एक डिफरेंट चीज़ है। लेकिन मैं सिर्फ इस बारे में बात करना चाह रही हूँ कि जिस तरह से ये दुआ ज़हरा वाले केस को लेके जाया जा रहा है, मुझे बहुत ज़्यादा अफसोस हो रहा है। मैं अब मैं बात करना चाह भी रही हूँ और नहीं भी करना चाह रही। मैं इसलिए करना चाह रही हूँ ये बात ताकि जिन लोगों ने नहीं भी इस केस को अभी तक जाना वो भी जाने, ताकि वो भी अपने कान और आंखें जो हैं वो एक्टिवेट कर लें, क्योंकि हम बीइंग माँ बाप बहुत ज़्यादा अपने बच्चों को समझते हैं कि हमारे बच्चे बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, हमसे हर बार शेयर करते हैं, लेकिन दुआ ज़हरा के पेरेंट्स भी मुझे देखने में ऐसे ही लग रहे हैं जिस तरह
ہمارے پیرنٹس ہیں جس طرح یوزلی آج کل سب پیرنٹس ہوتے ہیں، بہت زیادہ فرینڈلی اور بچوں کے ساتھ باتیں شیئر کرنے والے، وہ بھی مجھے پڑھے لکھے سمجھدار لوگ ہی لگ رہے ہیں، کیونکہ ابھی تک جس طرح وہ اپنی بچی کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں کہ ہم اپنی بچی کو واپس لے کے ہی رہیں گے نو میٹر وٹ شی ڈیڈ، لیکن ہم اپنی بچی کو سیفلی گھر واپس لانا چاہتے ہیں. ان کے اس ایٹیٹیوڈ سے پتہ چل رہا ہے کہ وہ بچی کے ساتھ کبھی غلط نہیں کر سکتے. انہوں نے کبھی اپنی بچی پہ ایکسٹرا کوئی سختی یا دباؤ وغیرہ نہیں ڈالا ہوگا. ان کی بچی جو کچھ کر رہی ہے یا تو کسی کے بہکاوے میں آ کے کر رہی ہے، یا ابھی وہ ظاہر پتہ نہیں کیا وجہ ہے کہ وہ بچی نے اس قسم کی حرکت کی. مطلب میں بس یہ چاہ رہی ہوں کہ سب جو ہیں نا وہ اب اپنی آنکھیں اور کان کھول لیں، اپنے بچوں پہ اندھا اعتماد نہیں کریں. اگر آپ کے 6 بچے ہیں، ضروری نہیں ہے کہ 6 کے 6 آپ کے فرما بردار ہوں، 6 کے 6 سمجھدار ہوں. فرما بردار ہونا بھی ایک الگ بات ہوتی ہے اور سمجھدار ہونا بھی ایک الگ بات ہوتی ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے آپ کا بچہ فرما بردار ہو لیکن وہ سمجھدار نہ ہو. جس طرح اس کیس میں ہے، زوا زارا جو بچی ہے وہ بہت چھوٹی ہے، اس کی آپ فزیک سے دیکھ لیں. مطلب میں مان چکی ہوں کہ وہ بہت چھوٹی بچی ہے، کیونکہ میڈیکل جو ایج ہوتی ہے نا، ضروری نہیں ہے وہ آپ کی وہی ایگزیکٹ ایج ہو. جب اس کے ماما پاپا نے اپنا جو ہے میرج سرٹیفکیٹ دکھا دیا، اس کے بعد کیا ہی حیثیت رہ جاتی ہے میڈیکل سرٹیفکیٹ کی، جبکہ میڈیکل سرٹیفکیٹ کوئی ایگزیکٹ ایج نہیں بتا سکتا. تو بس میں یہی کہنا چاہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس بچی کے ساتھ اپنا کوئی معجزہ کر دے، اس کو اس کے پیرنٹ سے ملوا. بس میں یہی چاہتی ہوں کہ بچی خیر خیریت سے اپنے گھر چلی جائے، جو کہ کہیں سے بھی نہیں لگ رہا. جس طرح سے مجھے تو وہ لڑکا اتنا عجیب لگتا ہے. مطلب ایک لڑکا ہے اتنی چھوٹی ایج کا، جس نے کراچی سے آئی ہوئی بچی کو اپنے گھر میں رکھا، اس کے ساتھ نکاح کر لیا. بولنا تو اس کو آتا نہیں ہے. ایسے ہوتا ہے جو اس طرح کی، اگر اتنا اس میں دم ہے لڑکے میں تو وہ بولتا کیوں نہیں ہے؟ میں تو یہ دیکھ کے حیران ہوں. میں نے جتنے انٹرویوز اور جو کچھ بھی فوٹیج دیکھی ہے اس میں وہ لڑکا تو بولتا ہی نہیں ہے. اگر کوئی اتنا ہوتا ہے نا دبنگ قسم کا بندہ کہ اس نے ایک لڑکی کو ٹریپ کیا، پھنسایا، اس کے ساتھ شادی کر لی، تو وہ تو چپ ہی نہیں کرے گا. اور میں اس کے پیرنٹس کو داد دوں گی، اور میں ان کو اور میری طرف سے اللہ تعالیٰ انہیں اور ہمت دے تاکہ وہ اپنی بچی کو واپس اپنے گھر لے کے جا سکیں. کیونکہ مجھے وہ ماں باپ کا دکھ نظر آ رہا ہے. اس کی ماما کا ویٹ جس طرح سے گر رہا ہے نا، میں سمجھ سکتی ہوں کہ وہ کتنی ٹینشن میں ہوں گی. ظاہر ہے ماں ہے، ایک بیٹی ان کی اس طرح سے چلی گئی. خیر اس پہ جتنی بات، وہ ماں میں سوچتی ہوں کتنی بیچاری، ماں باپ کتنے وہ مظلوم اس ٹائم ہیں. کورٹ ان کی نہیں سن رہی، کوئی بھی ان کا نہیں مطلب ان کا ساتھ نہیں دے رہا. تو میں چاہتی ہوں کہ جتنے ماں باپ ہیں جن کو یہ بات سمجھ آ رہی ہے وہ کم از کم ان کا ساتھ دیں. کچھ تو ایسا ہو کہ اس بچی کے ساتھ کچھ برا ہونے سے بچ جائے. میں نے اس کا ایک انٹرویو دیکھا جس میں وہ لڑکا کہہ رہا تھا کہ ہم نے پورا پاکستان تو گھوم لیا، اب ہم کہیں باہر جائیں گے. پھر میں نے اس کی ماما کا انٹرویو سنا جس میں وہ کہیں تھی کہ تم بیٹا باہر جا کے تو دکھاؤ. مطلب وہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ ہم باہر بھی لے کر جا سکتے ہیں. تو اللہ کرے وہ کہیں نہ لے کر جا سکے اور جو اصلیت ہے وہ جلد سامنے آ جائے، کیونکہ یہ برداشت کرنے والی بات نہیں ہے. بہت زیادہ دکھ والی بات ہے. اور جس طرح کچھ لوگ اس چیز کو پروموٹ کر رہے ہیں کہ اپنی مرضی سے شادی کرنا، تو میں تو کہتی ہوں اب میں وہ ورڈ یوز نہیں کرنا چاہیے کہ ڈیش ہے ان لوگوں پر جو اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں کہ ایسی چیزوں کو پروموٹ کرنا چاہیے کہ پیرنٹس کی مرضی کے بغیر لڑکیاں سے بھاگ کے شادی کر لیں. کچھ نہیں ہوتا، لوگ ان کا ساتھ دیں گے کیونکہ اسلام نے اجازت دی ہے. اسلام نے اتنی کوئی اجازت نہیں دی. جب 5 وقت نماز پڑھنے کی بات آتی ہے تب سب کا ایمان غائب ہو جاتا ہے. جب شادی کرنے کی بات آتی ہے تو شریعت کو بھی اندر لے آتے ہیں. مطلب شریعت تب آتی ہے بہت بعد میں جا کے. ٹھیک ہے، آپ سے نمازیں پڑھی نہیں جاتی 5 اور آپ شادی کے نام پہ شریعت کو سامنے لے آتے ہو. کتنے آپ شرعی کام کرتے ہو دنیا میں، صرف شادی کے لیے شرع آپ کو یاد آ جاتی ہے. مجھے انتہائی یہ فضول قسم کا ایکسکیوز لگتا ہے جب یہ کہتے ہیں کہ جی اس کی ایج تو اتنی ہے وہ شادی کر سکتی تھی. اس کے ماں باپ پاگل ہے جو انہوں نے اسے پیدا کیا، اسے پالا پوسا، اسے اتنا کیا، اور اب وہ بھاگ کے شادی کری کہ میرے ماں باپ مجھے مارتے تھے، تنگ کرتے تھے. اچھا اس نے یہ کہا مجھے میرے ماموں مارتے تھے اور اس کی ماما نے بتایا اس کے ماموں یہاں ہوتے ہی نہیں. مطلب کیا ہی بات ہے. جھوٹ صاف صاف نظر آ رہا ہے اس کے انٹرویوز میں. اچھا اس پہ میں جتنی بات کر سکوں وہ کم ہے، لیکن میں کرنا نہیں چاہ رہی. میں بس یہ بتانا چاہ رہی ہوں سب کو کہ پلیز سب جو کرنے ہو جائیں، اور اللہ کرے اس بچی کے ساتھ نہ ہو. لیکن میں نے یہ سوچا کہ میں یہ جو کیس چل رہا ہے اس کو فالو ضرور کروں گی تاکہ میں
آگے دیکھوں اس میں کیا پروگریس ہوتی ہے, کون صحیح ہے کون غلط ہے, اس کا ہمیں پتہ چلے, اور پھر میں آپ کے ساتھ بھی ضرور شیئر کروں گی, کیونکہ میں اس چیز کو میں اس ولاگ میں اس لیے ایڈ کر رہی ہوں کیونکہ میں ایک تو آپ سب کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہی ہوں, دوسرا میں اس بات کو ایز اے ریکارڈ رکھنا چاہ رہی ہوں اپنے لیے بھی, کیونکہ میں نے پہلے بھی بتایا کہ جو یوٹیوب چینل ہے یہ اصل میں اپنی لائف کو ڈاکیومنٹ کر رہی ہوں جتنی میں شیئر کر سکتی ہوں اس لحاظ سے کہ آنے والے ٹائم میں ہم پھر دیکھیں گے آگے کیا ہوتا ہے. سو آئی تھنک اس ٹاپک کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں, لیکن آپ لوگ اس کو دیکھیے گا ضرور اور آپ بتائیے گا کہ آپ کی کیا رائے ہے دعا زارا کے حوالے سے. خیر میرا تو بہت دل خراب ہوتا ہے, تو اس ٹاپک کو یہی ختم کرتے ہیں. اور میں اب جا کے دیکھوں میرے بچے شرارتیں کیوں کر رہے ہیں, کیونکہ اوپر چل رہی ہے آندھی, مطلب بارش والا فل موسم ہوا ہے اور میرے بچے اوپر کھیل رہے ہیں. میں جا کے ان کو دیکھ لوں پہلے. ہو رہا ہے اور ہوا چل رہی ہے بہت ٹھنڈی, اور مینام یہاں پہ اڑا رہے ہیں بیلون. دیکھتے ہیں بارش ہوتی ہے کہ نہیں. بادل تو خیر فل بنے ہوئے, یہ تو خیر صبح سے ہی بنے ہوئے ہیں,